السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. عزیزان محترم, دین اسلام ایک ایسا دین ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام, آپ کی دعوت کی ذمہ داری ہر اس آدمی پر عائد ہوتی ہے کہ جس نے زبان سے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کا اقرار کیا ہے. عیسائی مشنری نے مسلمانوں میں پھوٹ ڈالی ہے اور دو گروہ بنا دیے, جیسے عیسائیوں میں دو گروہ بنے کہ یہ کلیسا کے متولی ہیں, یہ کلیسا والے ہیں, اور دوسرے باقی سارے وہ ان کو دنیا داری میں دھکیل دیا گیا. تو یہ عیسائیوں نے کوشش کر کے, محنت کر کے ہمارے اندر بھی دو طرح کے لوگ کھڑے کر دیے کہ ایک وہ جو دین کے داعی بنے اور ایک وہ جو بالکل دین سے نابلد اور نا واقف اور نا آشنا رہے. عزیزان محترم, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت ہم پہ ساروں پہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے. بلیغو عنی ولو آیا, جیسے نماز پڑھنا فرض ہے ایسے دعوت اللہ دینا بھی فرض ہے. دعوت اللہ کی چند اہم اقسام جن سے ہم عام طور پہ اعراض کرتے ہیں, ان میں سر فہرست انفرادی دعوت ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اگر دعوت زندگی کا مطالعہ کیا جائے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوتی زندگی میں اجتماعی دعوت سے بڑھ کر انفرادی دعوت کار فرما ہے. انفرادی دعوت ایک ایک فرد کے پاس جا کے اس کو اللہ کے دین کا, اللہ کے دین کی دعوت دینا, اللہ کا دین سمجھانا. انفرادی دعوت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آپ دیکھیں, اوقاز کے بازاروں میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی انفرادی دعوت ہے, میلوں ٹھیلوں میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی انفرادی دعوت ہے, آپ کے اسفار میں آپ کی انفرادی دعوت ہے, غزوات اور مہمات سے پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی انفرادی دعوت ہے. تو آج اگر ہر آدمی, وہ لوگ بھی جو ممبر و محراب کے وارث اور جانشین نہیں ہیں, یعنی علماء نہیں ہیں, ان کے پاس کوئی مسند نہیں ہے, وہ دین کی ڈگریاں حاصل کیے ہوئے نہیں ہیں, لیکن اگر وہ بھی دین کے داعی بن جائیں, دین کے مبلغ بن جائیں, تو لوگوں کی اصلاح کا ایک بہترین پہلو اس میں موجود ہے, انفرادی دعوت دینا. پھر دوسری بات یہ ہے کہ کھانے کی دعوت پہ دعوت دینا, یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ طریقہ ہے, یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ طریقہ ہے کہ سب سے پہلے آپ نے اپنی امت کو اس میں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب پہلی دعوت دی ہے تو اپنے خاندان والوں کو کھانے پہ جمع کیا ہے, تو ہم بھی گاہے بگاہے لوگوں کو کھانے پہ جمع کر کے لوگوں کو دعوت دے کے کھانے کی, پھر ان کو دین کی دعوت دی جائے, یہ بھی ایک احسن پہلو ہے. لیکن آج ہم صدقہ و خیرات تو کرتے ہیں, لوگ دیکن چڑھاتے ہیں, لوگ صدقہ و خیرات کرتے ہیں, لیکن اگر اس میں یہ چیز رکھ لی جائے کہ جب بھی صدقہ و خیرات کیا جائے, لوگوں میں کھانا کھلایا جائے, اس کے ساتھ دعوت کا پہلو بھی برقرار رکھا جائے. اور تیسری اس وقت جو دعوت کی اہمیت ہے وہ میڈیا کے ذریعے, موبائل کے ذریعے, موبائل دعوت کا ایک بہت بڑا ذریعہ بن سکتا ہے. ہر لحاظ اس میں کئی پہلو موجود ہیں, علماء کرام نے اس کو واضح کیا ہے کہ آپ کا موبائل ایک دعوت نامہ بن جائے, آپ کا موبائل خود ایک مبلغ اور داعی کا روپ دھار لے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں ہر لمحے اور لحظے دین کا داعی بننے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. معزز ناظرین, ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں خالص اسلامی اور اصلاحی ویڈیوز لے کر. آپ ہمارا یوٹیوب چینل عمر بن خطاب میڈیا سینٹر سبسکرائب کرنا نہ بھولیں, اور ساتھ ہی بیل آئیکن پر کلک کریں, اور مزید رہنمائی کے لیے ہمارا فیس بک پیج عمر بن خطاب میڈیا سینٹر لائک کریں, اور اس کے ساتھ تمام قسم کے سوالات کے حل کے لیے ہمیں واٹس ایپ گروپ میں جوائن کریں. ہمارا واٹس ایپ نمبر 03004516495. آئیے ہم سب مل کر امت مسلمہ کو دعوت دیں.